अस्सलाम वालेकुम। तो दोस्तों कहाँ थे हम? हिटलर ने फ़ौज को खैराबाद कह दिया था। इसने नाज़ी पार्टी में शमूलियत अख्तियार करके अपने सियासी सफ़र का आगाज़ भी कर लिया था। इसने बेजान नाज़ी पार्टी में जान भर दी थी और अब वो पार्टी का वन एंड ओनली लीडर भी बन चुका था, यानी अब सारी पार्टी इसके मातहत थी। जर्मनी की हुकूमत ने हिटलर की बगावतों को कैसे कुचला, कैसे हिटलर पूरे जर्मनी का डिक्टेटर बना, हिटलर ने दूसरी जंग अज़ीम क्यों छेड़ी, ये सब कुछ आज हम आपको इसी वीडियो बायोग्राफी ऑफ हिटलर पार्ट 2 में दिखाएंगे। दोस्तों ये बात है 1923 की, जब जर्मनी के हालात बहुत ख़राब हो गए थे। जर्मनी की हुकूमत के ख़िलाफ़ रोज़ सड़कों पर मुजाहरे होने लगे। इन हालात को हिटलर ने गनीमत जाना और मुल्क में इंकलाब बर्पा करने का फ़ैसला कर लिया। 8 नवंबर 1923 की एक सुबह हिटलर अपनी पार्टी के सैकड़ों कारकुनों और एसए के गार्ड्स को लेकर म्यूनिख शहर में इकट्ठा हो गया और इसने पिस्तौल लहराते हुए जर्मनी में इंकलाब का ऐलान कर दिया। शायद वो ये समझता था कि मुसोलिनी की तरह वो भी बहुत आसानी से इंकलाब ले आएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। कुछ ही देर बाद शहर में पुलिस जमा होना शुरू हो गई और पुलिस ने नाज़ी पार्टी के कारकुनों पर गोलियां बरसानी शुरू कर दी। जवाब में पार्टी के कारकुनों और एसए के गार्ड्स ने भी शदीद मजम्मत की। ये जंग कई घंटों तक चलती रही और आखिरकार नाज़ी पार्टी के कारकुन और एसए के गार्ड पसपा होकर भागने लगे। हिटलर भी वहाँ से भाग गया। यूँ हिटलर की इंकलाब लाने की पहली कोशिश नाकाम हो गई। कुछ दिनों के बाद जर्मन पुलिस ने हिटलर को गिरफ़्तार कर लिया। जर्मन हुकूमत ने इस पर गद्दारी का मुकदमा चलाया और अदालत ने इसे 5 साल की सज़ा सुना दी। इसी कैद के दौरान इसने अपनी किताब माइन कैंप्स भी लिखी, जिसमें इसने लिखा कि अगर दुनिया तबाही और बर्बादी से बचना चाहती है तो इसके लिए ज़रूरी है कि पूरी दुनिया का कंट्रोल हम जर्मन्स के पास हो। इसने ये भी लिखा कि यहूदी समाज के सबसे बड़े दुश्मन हैं। अगर हम दुनिया में अमन चाहते हैं तो इसके लिए यहूदियों को सफ़ाई हस्ती से मिटाना होगा। इस किताब में यहूदियों के ख़िलाफ़ हिटलर की नफ़रत साफ नज़र आ रही थी। बहरहाल सज़ा के 1 साल बाद ही हिटलर को नाज़ी पार्टी के दबाव की वजह से रिहा कर दिया गया। हिटलर जब जेल से बाहर आया तो नाज़ी पार्टी ज़वाल का शिकार हो चुकी थी। हुकूमत ने इस पर तरह तरह की पाबंदियाँ लगा दी थीं। अब जर्मनी की हुकूमत भी किसी हद तक स्टेबल हो चुकी थी। अवाम अब बेरोज़गार बिल्कुल नहीं रही थी, इसलिए हिटलर का कोई प्रोपेगेंडा अब काम नहीं कर रहा था। फिर हिटलर को समझ आया कि अगर मुल्क में हुकूमत बनानी है तो इसके लिए इलेक्शन जीतना होगा। इसलिए इसने अपनी पार्टी को फिर से मजबूत करना शुरू कर दिया। 1927 तक नाज़ी पार्टी अच्छी परफॉर्मेंस में आ चुकी थी। चूँकि अगले साल 1928 में इलेक्शन होना थे, इसलिए जर्मन हुकूमत ने हिटलर पर आवाम से खिताब करने पर पाबंदी लगा दी, जिससे हिटलर की इलेक्शन कैंपेन कुछ खास ना चली। 1928 में इलेक्शन हुए तो हिटलर बुरी तरह हार गया। इसको सिर्फ 2.6% वोट्स ही मिल सके, लेकिन हिटलर ने हार नहीं मानी और अगले इलेक्शंस की तैयारियां करने लगा। और फिर 1929 में कुछ ऐसा हुआ कि हिटलर का वोट बैंक बहुत स्ट्रॉन्ग हो गया। हुआ ये कि अक्टूबर 1929 में अमेरिकन इकोनॉमी क्रैश कर गई। पूरी दुनिया की तजारत और माशियत को शदीद धचका लगा। इस सूरत हाल को द ग्रेट डिप्रेशन का नाम दिया गया। इसी ग्रेट डिप्रेशन की वजह से जर्मनी का दिवालिया ही निकल गया। इंडस्ट्रीज़ बंद हो गई और अवाम बेरोज़गार। अब हिटलर ने अपना पुराना मसीहा बनने का प्रोपेगेंडा फिर से चलाया और अवाम में गुल मिल गया। इसका नतीजा ये निकला कि 1930 के इलेक्शंस में हिटलर को 18% वोट मिले। वो हुकूमत में तो ना आ सका, लेकिन ये इसके लिए बहुत बड़ी कामयाबी थी। इस इलेक्शन में जीतने वाले जर्मन चांसलर ने मुल्की हालात से तंग आकर इस्तीफ़ा दे दिया। तो इस वक्त के सदर हिंडनबर्ग को सब ने मशवरा दिया कि वो हिटलर को चांसलर बना दे, लेकिन इसने साफ इनकार कर दिया, क्योंकि वो समझता था कि हिटलर एक बार हुकूमत में आ गया तो इसे डिक्टेटर बनने से कौन रोकेगा। उधर हिटलर ने 1930 के इलेक्शंस के बाद आल्फ्रेड हगनबर्ग नामी एक आदमी से दोस्ती कर ली। हगनबर्ग एक अखबार एजेंसी चलाता था जिसका नाम था हगनबर्ग्स न्यूज़पेपर। इससे दोस्ती का हिटलर को बहुत फ़ायदा पहुंचा, क्योंकि इस अखबार की वजह से हिटलर के मद्दाहों में इजाफा हो गया और ये इसके लिए बहुत बड़ा पॉलिटिकल एडवांटेज भी था। बहरहाल 1932 में हिटलर ने हिंडनबर्ग के ख़िलाफ़ सदारती इलेक्शन लड़ा और इस बार इसने 36% कॉन्फिडेंस वोट हासिल किए, लेकिन वो फिर भी जीत ना सका और हिंडनबर्ग ही जीत गया। 1928 में 2.6% वोट, 1930 में 18% और 1932 में 36% वोट। हिटलर का वोट बैंक अब तेज़ी से स्ट्रॉन्ग हो रहा था।
اب 1932 میں جو نیا جرمن چانسلر آیا تھا وہ بھی زیادہ دیر ٹک نہ پایا اور کچھ ہی مہینوں بعد مستعفی ہو گیا، لیکن ہنڈربرگ نے پھر بھی ہٹلر کو چانسلر نہ بنایا اور نومبر میں دوبارہ الیکشن کروا دیے۔ اس الیکشن میں بھی ہٹلر ہار گیا، لیکن پھر کچھ ایسا ہوا کہ صدر ہنڈربرگ نے ہٹلر کو بغیر کسی الیکشن کے صدر بنا دیا۔ ہوا یہ کہ نومبر میں الیکشن کے بعد ایک کمیونسٹ دھڑے نے جرمن پارلیمنٹ میں آگ لگا دی۔ ہٹلر نے اس بات سے فائدہ اٹھایا اور جرمنی کی عوام سے کہنے لگا کہ ملک میں کمیونسٹ انقلاب کی گھنٹیاں بج رہی ہیں۔ اب نہ تو جرمن عوام یہ چاہتی تھی کہ ملک میں کمیونسٹ نظام آئے اور نہ ہی صدر ہنڈربرگ، لہٰذا تمام دوسرے لیڈرز اور عوام نے ہٹلر کو چانسلر یعنی وزیر اعظم بنانے کے لیے صدر کے خلاف لوبنگ شروع کر دی۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ 30 جنوری 1933 کو صدر نے ہٹلر کو چانسلر بنا دیا۔ پاور میں آتے ہی ہٹلر نے ایک ڈکٹیٹر جیسی طاقت حاصل کر لی۔ اس نے مخالف پارٹیوں پر پابندیاں لگانا شروع کر دیں اور جو کوئی اس کے خلاف بولتا ہٹلر اسے مروا دیتا۔ 1934 میں ہنڈربرگ بھی انتقال کر گیا۔ اب ہٹلر کی راہ میں کوئی کانٹا نہیں بچا۔ جرمن آرمی بھی ہٹلر کو فل سپورٹ کرنے لگی۔ جلد ہی ہٹلر نے صدر اور چانسلر کے عہدے کو ختم کر کے ایک نیا عہدہ بنا دیا جس کا نام تھا فیورر یعنی لیڈر۔ اب ہٹلر پورے جرمنی کا لیڈر تھا، نہ کوئی پارلیمنٹ اور نہ فوج اس کے خلاف بول سکتی تھی۔ اب صحیح معنوں میں ہٹلر ایک ڈکٹیٹر بن چکا تھا۔ گریٹ ڈپریشن کے بعد جرمنی کے حالات پھر سے بہتر ہونے لگے، انڈسٹریز پھر سے چلنے لگیں، کسی حد تک عوام بھی خوش تھی۔ اب چونکہ سارا جرمنی ہی ہٹلر کا تھا، لہٰذا اس نے نیشنل میٹرز کو ذرا سائیڈ پہ رکھا اور انٹرنیشنل پولیٹکس میں گھس گیا۔ اب وقت آ گیا تھا جرمنی کا سالوں پرانا انتقام لینے کا۔ ہٹلر کی نظر اب ان علاقوں پر تھی جن پر پہلی جنگ عظیم کے بعد فرانس، بیلجیم اور آسٹریا نے قبضہ کر رکھا تھا۔ اس کام کے لیے اس نے اپنی فوج میں کافی اصلاحات کیں۔ 1935 تک اس نے اپنی فوج کی تعداد بڑھا کر 7 لاکھ کر دی۔ اسی دوران اس نے یہودیوں کے خلاف بھی سخت قانون سازی کی۔ اس نے جرمنی میں موجود یہودیوں پر ووٹ کاسٹ کرنے، سرکاری ملازمت کرنے اور کاروبار کرنے پر پابندی لگا دی۔ اسی نے دوسری عوام کے دلوں میں بھی یہودیوں کے خلاف لوبنگ کر کے نفرت ڈال دی اور پھر اس نے یہودیوں کا قتل عام کرنا شروع کر دیا۔ مغربی میڈیا کے مطابق اس نے 60 لاکھ یہودی قتل کیے، جسے مغرب ہولوکاسٹ کے نام سے یاد کرتی ہے۔ لیکن دنیا کو بڑا دھچکا تب لگا جب ہٹلر کے مرنے کے بعد ایک ڈی این اے رپورٹ سے یہ ثابت ہو گیا کہ ہٹلر کا شجرہ نسب یہودیوں کا تھا، یہاں تک کہ اس کی محبوبہ ایوا برون بھی یہودی تھی۔ لیکن ہٹلر کو یہ سب کہاں پتہ تھا؟ بہرحال ان سب کارروائیوں کے بعد نومبر 1937 میں ہٹلر نے اپنے ملٹری آفیسرز کے ساتھ ایک سیکرٹ میٹنگ کی۔ اس میں اس نے آسٹریا، چیکوسلواکیا اور فرانس پر حملہ کرنے کی بریفنگ دی۔ فروری 1938 کو ہٹلر نے آسٹریا کے چانسلر کو جرمنی آنے کی دعوت دی۔ ہٹلر نے چانسلر سے کہا کہ آسٹریا کا کنٹرول ہم جرمنز کو دے دو، لیکن چانسلر نے صاف انکار کر دیا۔ اس کے اگلے ہی دن ہٹلر نے جرمن فوج کو آسٹریا پر حملہ کرنے کا حکم دے دیا اور اس نے پورے آسٹریا پر قبضہ بھی کر لیا، اور حیران کن طور پر فرانس اور برطانیہ نے اف تک بھی نہ کی۔ پھر ہٹلر نے چیکوسلواکیا کا رخ کیا۔ اس نے چیکوسلواکیا میں موجود جرمن مائنورٹی کے لیڈر کونراڈ ہائنلین سے کہا کہ وہ چیکوسلواکیا کی حکومت کے خلاف مظاہرے کرے اور دنیا کو یہ باور کرائے کہ چیکوسلواکیا کیسے ان پر ظلم کے پہاڑ توڑ رہا ہے۔ اس نے ایسا ہی کیا۔ پھر ہٹلر نے برطانیہ سے درخواست کی کہ وہ چیکوسلواکیا میں موجود جرمن مائنورٹی کا شہر سوڈیٹل لینڈ ان کے حوالے کر دے، اور برطانیہ نے ایسا ہی کیا۔ اس شہر پر قبضہ کرنے کے بعد ہٹلر نے پورے چیکوسلواکیا میں بغاوتیں اور دنگے فساد کروانا شروع کر دیے، جس سے یہ ملک چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں بٹ گیا اور پھر ہٹلر نے اسے بھی ہضم کر لیا۔ اس فتح کے بعد ہٹلر پولینڈ کی طرف بڑھا، لیکن پولینڈ کو فتح کرنا آسان نہیں تھا کیونکہ پولینڈ نے فرانس اور برطانیہ سے جنگی معاہدے کر رکھے تھے۔ برطانیہ نے تو ہٹلر کو دھمکی بھی دی کہ اگر وہ پولینڈ سے جنگ میں کودا تو ہم جرمنی کا نام و نشان مٹا دیں گے، لیکن ہٹلر پر ان باتوں کا اثر کہاں ہوتا تھا۔ سال 1939 میں ہٹلر 15 لاکھ فوج لے کر پولینڈ پر چڑھ دوڑا۔ اس نے ایک ہی مہینے میں پولینڈ کی اینٹ سے اینٹ بجا دی اور اس کو آسانی سے فتح کر لیا۔ ہٹلر کو مغرب میں برطانیہ سے یا فرانس سے زیادہ خطرہ مشرق میں سوویت روس سے تھا، اس لیے اس نے روس کے ڈکٹیٹر جوزف اسٹالن سے 10 سال کا جنگی معاہدہ کر لیا۔ پولینڈ کے بعد اب باری تھی فرانس کی۔ ہٹلر فرانس پر بھی چڑھ دوڑا، لیکن فرانس سے جنگ میں اترنے کے ساتھ ساتھ اس نے جنگ عظیم دوم کا افتتاح بھی کر دیا۔
اس نے فرانس پر بھی صرف 3 مہینوں میں قبضہ کر لیا اور محض 1 سال کے عرصے میں ہٹلر نے ناروے، نیدرلینڈ اور دوسرے چھوٹے ملکوں پر بھی قبضہ کر لیا۔ اب ہٹلر چاہتا تھا کہ وہ برطانیہ کی طرف رخ کرے، لیکن وہ اتنے چھوٹے سے ملک پر اپنا وقت ضائع نہیں کرنا چاہتا تھا، لہذا اس نے تمام جنگی معاہدے توڑ کر سال 1943 کو روس پر حملہ کر دیا۔ قریب تھا کہ ہٹلر روس کی اینٹ سے اینٹ بجا دیتا، لیکن ہائے یہ کمبخت موسم! جرمن فوج روس کے سرد موسم کا مقابلہ نہ کر سکی۔ 10 لاکھ جرمن فوج صرف سرد موسم کا شکار ہوئی۔ ہٹلر نے پسپائی اختیار کی اور واپس برلن آ گیا، لیکن روس اب ہٹلر کا پیچھا برلن تک کر رہا تھا۔ اب مشرقی جرمنی پر روس اور مغربی جرمنی پر امریکہ کا قبضہ ہو چکا تھا۔ سال 1945 کو ہٹلر اپنے چھوٹے سے بنگلے میں اپنی موت کا انتظار کر رہا تھا۔ 30 اپریل 1945 کے دن اس نے اپنی محبوبہ ایوا براؤن کو زہر دے دیا اور اس نے اپنے سر میں گولی مار کر خودکشی کر لی۔ ہٹلر خود تو مر گیا، لیکن اس نے پوری دنیا کا جغرافیہ ہی بدل ڈالا۔ ایک رپورٹ کے مطابق دوسری جنگ عظیم میں 5 کروڑ لوگ قتل ہوئے۔ سو مائی کیوریس فیلوز، آپ کے خیال میں کیا ہٹلر واقعی میں اتنا ظالم تھا یا نہیں؟ اور آج کے دور میں وہ کون سے لیڈرز ہیں جو ہٹلر کے نقشے قدم پر چل رہے ہیں؟ ہمیں کمنٹ سیکٹر میں ضرور بتائیں۔ ہمارے چینل پیٹریوٹک ڈیفینس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔